ناظرین اس جمعہ احکام شریعت میں جانیے حسنین کریمین کی شان و عظمت۔ سلام یا حسین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پیارے نواسوں کے بارے میں فرمایا، ھذا نبنایا وبنا ابنتی، اے لوگوں یہ میرے بھی شہزادے ہیں اور میری بیٹی کے بھی شہزادے ہیں۔ زندگی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بیش قیمتی نعمت ہے۔ ہم سب روزمرہ کی زندگی میں مختلف مسائل سے دوچار ہیں۔ زندگی میں درپیش مسائل اور پریشانیوں کا حل قرآن اور شریعت کی روشنی میں، آپ کے سوالات اور مشہور و معروف علماء کرام کے تشفی بخش جوابات، ساتھ ہی خوش گلو آواز میں حمد و نعت کا نذرانہ۔ پروگرام احکام شریعت لائیو ہر جمعہ رات 10:30 بجے صرف منصف ٹی وی پر۔